وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس، اجلاس میں لاہور سمیت پنجاب بھر میں امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ بات کر لیتے ہیں، لیاقت انصاری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ لیاقت، اس اجلاس میں کس کس نے شرکت کی ہے؟ جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت اس وقت ایوان وزیر اعلیٰ میں اجلاس جاری ہے، جس میں لاہور سمیت پنجاب بھر میں امن و امان کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا ہے۔ اجلاس میں وزیر قانون راجہ بشارت، چیف سیکرٹری انسپکٹر جنرل پولیس، ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ اور دیگر حکام نے شرکت کی ہے۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے واضح طور پر جو امن و امان نفاذ کے ذمہ دار ادارے ہیں ان پر واضح کیا ہے کہ کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جائے گی، اور اگر کوئی خلاف قانون کام کرے گا تو اس مرحلے سے ادارے اور قانون جو ہے فوری طور پر حرکت میں آئے گا۔ انہوں نے کہا کہ جو متبادل ٹریفک کے روٹس ہیں اس کی مناسب تشہیر کی جائے، کیونکہ ٹریفک کی بندش سے جو شہریوں کو درپیش مشکلات ہوتی ہیں اس کا انہیں اچھی طرح اندازہ ہے، اور اس حوالے سے جو ہے تمام ادارے متحرک ہو کر اپنا کردار ادا کریں۔ انہوں نے کہا کہ قانون کی عملداری کو ہر قیمت پر یقینی بنایا جائے۔ جی بہت شکریہ آپ کا لیاقت انصاری، تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔